नाजरीन, मेरा नाम है हसनैन शाह और जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आज भी खैरपुर में मौजूद हूँ और आज मैं जिस शख्सियत के पास आपको लेकर हाजिर हुआ हूँ उस शख्सियत को खैरपुर शहर के अंदर बाशऊर नौजवान और बाशऊर आवाम जो है इनको रोल मॉडल के तौर पर अडॉप्ट करने की कोशिश करती है। दूसरी चीज़ इनके बारे में मशहूर ये है कि इन्होंने सियासत में और तालीम के अंदर खैरपुर के अंदर अपना सिक्का मनवाया है और इन्होंने खैरपुर की नौजवान नस्ल में एक नई और एक ताज़ी रूह फूकी है, जिसकी वजह से खैरपुर की आवाम के अंदर एक नई किस्म की पोटेंशियल और मोटिवेशन जागी है। आइए नाज़रीन, आज हम मिलते हैं प्रोफेसर अली रज़ा लाशारी। सर अली रज़ा लाशारी, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? वालेकुम अस्सलाम हसनैन, मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अली भाई, सबसे पहले मुझे आपसे, मैं आपको भाई कह सकता हूँ अली भाई? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा अली भाई, असल में मैं खैरपुर जब यहाँ पर आया, मैंने काफ़ी सारा खैरपुर के अंदर एंटर होते ही मैंने काफ़ी सारे आपके पोस्टर्स देखे लगे हुए कि अली रज़ा लाशारी मोटिवेशनल स्पीकर, अली रज़ा लाशारी मोटिवेशनल सेशंस। मुझे देखकर एक चीज़ की बड़ी खुशी और बड़ा एक पुरइत्मीनान मुझे एक चीज़ महसूस हुई कि चले खैरपुर जैसे अनडेवलप्ड सिटी के अंदर भी किसी ने ये इनिशिएटिव उठाया और यहाँ की नौजवान नस्ल को जो है इकट्ठा करके एक पेज पे लाने की कोशिश की। तो ये सब चीज़ें आपने क्यों सोची अली भाई? मतलब कोई एक ऐसा कोई मेन ऐसा कॉज आपको नज़र आया कि हाँ ये इस शहर के लिए लाजमी है, ये आपने चीज़ क्यों सोची? सबसे पहले तो हसनैन, मैं आपका बेहद ही शुक्रगुजार हूँ कि आप कराची से चल के यहाँ आए और आपने इस छोटे से शहर को एक मौका दिया कि आप यहाँ के टैलेंट को कराची लेके जा रहे हैं और लोगों को दिखा रहे हैं। तो एक बात पे आपको रेक्टिफाई करवाऊँगा कि खैरपुर अनडेवलप्ड नहीं है। खैरपुर इज़ अमंग द डेवलपिंग सिटीज़। आप उस खैरपुर को ऐसे आप लाइट ना लें। ये वो सिटी है जब यहाँ पे आपकी कराची में लोगों को जो है चवन्नी मिलती थी मज़दूरी, तो यहाँ पे लोगों को 1 रुपये का सिक्का मिलता था मज़दूरी के तौर पे। और एजुकेशन में, क्योंकि अब मैं एजुकेशन की बात करूँगा कि एजुकेशन में हम यहाँ से खैरपुर रियासत जो है वो स्कॉलरशिप दिया करती थी दूसरी रियासतों को। हमारी जब ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट था तो खैरपुर यहाँ से बम्बई में और दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में यहाँ से स्कॉलरशिप के तौर पे बच्चों को भेजा करती थी। तो आप ये बात माइंड से निकाल दें कि ये अनडेवलप्ड है, ये दिस इज़ अ डेवलप्ड सिटी। और दूसरा जो क्वेश्चन का सेक्शन था आपका ये था कि इस सिटी में आपने पोस्टर देखे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है, मैंने एक छोटी सी शम्मा जलाई है अंधेरे में, तो अल्लाह करेगा इंशाल्लाह इस शम्मा को हम आगे बढ़ाएंगे। और ये एक मेरा मिशन है, एक मेरा मोटो है कि लेट्स एजुकेट द वर्ल्ड, लेट्स मोटिवेट द वर्ल्ड। इस प्लेटफॉर्म पर मैं मोर दैन 200 सेशंस कर चुका हूँ, जो मुख्तलिफ स्कूल्स कॉलेजेस खैरपुर और उसके साथ सक्खर और उसके आसपास जो कॉलेजेस हैं, जो स्कूल्स हैं, उनमें मैं सेशंस कर चुका हूँ। जिन सेशंस का मेन मकसद ये है कि जब मैंने देखा कि नौजवान, जब मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हूँ तो मैंने वहाँ जब बच्चों से पूछता हूँ कि वाई यू हैव चूज़न दिस फील्ड, तो उसे पता नहीं होता। वो कहता है मुझे या तो मम्मा ने कहा, या तो पापा ने कहा, या तो मेरा दोस्त हसनैन पढ़ रहा है इस वजह से मैं आ गया इस डिपार्टमेंट में। उसे ये पता नहीं होता। 4 साल तो उसे ये समझने में लग जाते हैं कि इस डिपार्टमेंट की अहमियत क्या है, इस फील्ड की अहमियत क्या है। तो इसलिए मैंने कहा कि देयर मस्ट बी अ मोटिवेशन, देयर मस्ट बी एजुकेशन एट द प्राइमरी लेवल। जब वो बच्चा कॉलेज में, तो क्यों ना उसे समझाया जाए कि आपके आगे कितनी फील्ड्स हैं। तो फिर मैंने ये एक इनिशियली फर्स्ट स्टार्ट जो लिया था वो अपने ही कम्युनिटी के पास में एक स्कूल था, वहाँ से स्टार्ट लिया था 2009 में, व्हेन आई वाज अ स्टूडेंट। आप ये काम 2009 से कर रहे हैं? एग्जैक्टली 2009 से। फिर उसके बाद मैंने इसको सेंटर्स पर ले गया, फिर उसके बाद मैंने इसको एक्सपेंड किया, जो लोकल यूनिवर्सिटीज़ थी फिर मैंने इसको एक्सपेंड किया यूनिवर्सिटीज़ तक। फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह मुझे कॉल्स आने लगी। अल्हम्दुलिल्लाह तो कॉल्स आती हैं, लोग कहते हैं कि आप फ़लाँ जगह पे टाइम दें, जितना कोशिश हो सकता है। अच्छा, क्योंकि आई एम एक बात, आई एम ऑल दीज डूइंग ऑन वॉलंटियर बेसिस, ना कहीं से कोई फाइनेंस, ना कोई, मैं अपने बेसिस पे जाता हूँ। आप विदाउट फंडिंग कर रहे हैं? एग्जैक्टली, दिस इज ऑल विदाउट द फंडिंग। मैं अपने बेसिस पे जाता हूँ, मैं अपनी गाड़ी निकालता हूँ, मेरे साथ एक टीम है जो नौजवान मेरे स्टूडेंट्स थे। अच्छा। जब लोग आप अच्छा काम करते हैं, निकलते हैं, तो लोग आपके पीछे निकलते हैं। तो ये मेरे साथ अल्हम्दुलिल्लाह आज 20-25 लड़कों की टीम है जो हमारे साथ काम कर रही होती है। और वो जब कहीं हम जाते हैं तो मुख्तलिफ लड़के हमारे साथ जाते हैं जो मुख्तलिफ करने के लिए। तो ये लड़कियों को भी आपने वॉलंटियरली रखा हुआ है? एग्जैक्टली, ऑल दीज आर वॉलंटियर। लेकिन जब हमारी वीडियोस बनती हैं या जो पोस्टर्स बन रहे होते हैं तो फिर ये उन पे थोड़ा बहुत खर्चा। अच्छा अली भाई, मेरी एक नेचर ये है कि जब मैं किसी का इंटरव्यू कंडक्ट कर रहा होता हूँ तो उससे पहले बेसिकली मैं उस शख्सियत के बारे में रिसर्च ज़रूर करता हूँ, ठीक है?
آپ کے بارے میں جب میں نے ریسرچ کی یہاں کی یوتھ سے پکڑ کے، تو مطلب ان کے زد عام خاص جو ہے وہ علی رضا لاشاری از دا گریٹ پرسنالٹی. علی رضا لاشاری ہمارا رول ماڈل ہے. علی رضا لاشاری کو ہم فالو کرتے ہیں. تو یہ اس کی خاص وجہ کیا ہے؟ کہ میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ یہاں پہ جوانوں کو ابھی آپ کے بعد سے یوتھ موٹیویٹرز اور بڑھ گئے ہیں. لوگ ان سے زیادہ آپ کو اہمیت کیوں دیتے ہیں؟ آپ کو زیادہ فوقیت پہ کیوں رکھا جاتا ہے؟ اس کی کوئی خاص وجہ علی بھائی؟ سر میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں اس بات کا قائل ہوں کہ جو آپ جو کہیں وہ کر کے دکھائیں. الحمدللہ خیرپور میں میرے بہت سارے اسٹوڈنٹس ہیں جو ابھی مختلف کالجز میں جا رہے ہیں، یونیورسٹیز میں جا رہے ہیں، جو یوتھ کانفرنسز کروا رہے ہیں. تو انیشلی تو مجھے لوگ تنقید کا نشانہ بناتے تھے کہ یہ کہاں اپنا ٹائم نکال کے تم بھاگ رہے ہو، کہاں گھوم پھر رہے ہو، اس کا کیا مقصد ہے. جب لوگوں کو پتہ چلا کہ دیر از اے آؤٹ پٹ، جب اسے پتہ چلا کہ یہ ایک بڑا امپیکٹ چھوڑ رہی ہے بات مارکیٹ میں اور لوگ فائدہ لے رہے ہیں، نوجوان فائدہ لے رہے ہیں، تو پھر آٹومیٹیکلی آپ کی بات سننے کے لیے نوجوان تیار ہوتا ہے. تو جب آپ کوئی اچھا کام کرتے ہیں اور امپیکٹ اس کا ہوتا ہے مارکیٹ میں، تو لوگ آپ کو سنتے ہیں. اچھا علی بھائی، اس کا آپ نے جو نوجوانوں کے لیے بیسکلی ایک یہ چیز سٹارٹ کی ہے، موٹیویشن کے سیشنز سٹارٹ کیے ہیں، تو آپ کا فیوچر پلانس کیا ہیں؟ مطلب کہ آپ خیرپور کی نوجوان نسل کو آج 2021 کے بعد 2025 میں اگر ہم امیجن کرتے ہیں، تو آپ خیرپور کی نوجوان نسل کو 2025 میں کہاں دیکھ رہے ہیں؟ ایگزیکٹلی. کہ کیا وہ کراچی اور لاہور اور اسلام آباد جیسے بالکل فلی ڈیولپڈ سٹیز کے مقابلے میں پہنچ سکتا ہے خیرپور؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، خیرپور الحمدللہ یہاں پہ اس وقت 6 سے 7 یونیورسٹیز ہیں اس وقت ہمارے پاس. اچھا. انجینئرنگ یونیورسٹی، میڈیکل یونیورسٹی، ٹیکنیکل یونیورسٹی، ہمارے پاس ایک بڑی جنرل یونیورسٹی ہے شاہ عبد الطیف یونیورسٹی، جہاں پہ میں پڑھا رہا ہوں 8 سال سے 9 سال سے. آپ ویورز کو پلیز بتائیں کہ آپ آپ کس شعبے کے ٹیچر ہیں؟ بیسیکلی جو میں نے میری پی ایچ ڈی جو ہے وہ ایچ آر ایم میں چل رہی ہے اس وقت، اور میں نے ایم فل بھی ایچ آر ایم میں کیا ہے، اور میں نے جو ہے بیچلر آف لاز بھی کیا ہے 2012 میں. تو الحمدللہ میں مختلف ڈپارٹمنٹس میں اس وقت پڑھا رہا ہوں، اور 3-4 جو یہاں پہ لاء کالج ہے ایک، اور جو اور کالجز ہیں وہاں پہ وزٹنگ فیکلٹی ممبر بھی ہوں اچھا میں. ماشاء اللہ. تو الحمدللہ بہت سارے میرے اسٹوڈنٹس ہیں جو کراچی میں مختلف جگہوں پہ اچھی پوسٹوں پہ ہیں، اور امید کرتا ہوں جو ریمیننگ ہیں وہ بھی اچھی جگہوں پہ جائیں گے، کیونکہ جو محنت کرتا ہے وہ ضائع نہیں ہوتا. آپ دیکھیں کہ آپ کسی چیز پر انویسٹ کرتے ہیں تو وہاں سے کچھ نہ کچھ ریوارڈ ملتا ہے. تو میں بینگ اے ٹیچر، میں ایک موٹیویٹر یہ بات کہتا ہوں کہ آئی ایم انویسٹنگ، یہ میری انویسٹمنٹ ہے کہ میں ایک نوجوان پر انویسٹمنٹ کر رہا ہوں. جب وہ کہیں پہ جائے گا تو کچھ نہ کچھ سیکھ کے وہ اپنے اور ساتھ میں معاشرے کے لیے بھلائی کے لیے کام کرے گا. اچھا علی بھائی، جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ میں ریسرچ کر کے آیا ہوں آپ کے اوپر، بیسکلی مجھے ریسرچ سے یہ چیز پتہ چلی ہے کہ آپ فیض گنج سے بیسکلی تعلق رکھتے ہیں. جی فیض گنج کا ایک بہت چھوٹا سا تحصیل کہہ لیں اسے کہ ایک سانجھاؤ ہے، وہاں سے آپ تعلق رکھتے ہیں. تو آپ نے یہ جو موٹیویشن کا کام ہے، یہ سانجھاؤ میں بھی کافی جوان ہیں ہمارے. ٹھیک ہے، سانجھاؤ میں جیسے کہ میں نے پچھلے 2 دن پہلے وزٹ کیا ہے سانجھاؤ میں، وہاں کے جو رئیس اختر خان لاشاری ہیں ان کا انٹرویو کنڈکٹ کیا، اور دیگر وہاں پہ پیپلز پارٹی کے جو لوگ ہیں میں ان سے بھی ملا. تو وہاں پر بھی یوتھ کا ایک کافی زیادہ ایک بڑا ہیپٹک سین بنا ہوا ہے کہ مطلب یوتھ وہاں کی بہت زیادہ آؤٹ ہوئی ہوئی ہے کوئی پیج پہ لے کے آنے کے لیے. تو آپ نے یہ کام اپنا وہاں سے بیسک سٹی سے شروع کیوں نہیں کیا؟ ایگزیکٹلی، آپ کا یہ سوال بہت اچھا ہے. بیسیکلی میری جاب یہاں پہ ہے، میں رہتا یہاں پہ ہوں، تو زیادہ تر میرا وقت یہاں پہ گزرتا ہے. لیکن ان اسپائٹ آف دیٹ میں کوشش کرتا ہوں کہ سیٹرڈے نکال کے یہاں سے میں فیض گنج جاؤں، اور میں نے وہاں پہ 3-4 اسکولس میں یہ موٹیویشن اسٹارٹ کرنا شروع کر دی ہے. اور دیکھیں وہ پرائمری لیول پہ چھوٹے بچے ہیں، سیکنڈری لیول پہ اس سے مطلب اتنا ان کو جو ہے آپ سمجھ لیں کہ اتنا اویئرنیس نہیں ہوتی، اتنا پتہ نہیں ہوتا ان کو. جو آپ کو کام کرنا ہے وہ انٹرمیڈیٹ کے لڑکے پہ کام کرنا ہے، اور جو میٹریکولیشن کے بچے ہیں ان پہ اڈاپٹ کر سکیں، کیونکہ وہ ایزیلی چیزوں کو اڈاپٹ کرتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں، کیونکہ یہ ایک گروئنگ ایج ہوتی ہے. باقی تو وہ اسکول اور ٹین ایجر جو بچے ہوتے ہیں ان کو اتنا پتہ نہیں ہوتا ان چیزوں کا. تو اس لیے میرا زیادہ فوکس یہ ہے کہ جو ہمارے پاس یونیورسٹی گوئنگ بچہ ہے اور جس کو یہ کیریئر چوز کرنے کے لیے کیریئر کاؤنسلنگ کی نیڈ ہے، تو میں زیادہ تر ان کو فوکس کر رہا ہوں. مطلب ان فیوچر آپ کے پلانز ہیں؟ بالکل ایگزیکٹلی، ٹیم آپ لے کے پہنچیں گے ایگزیکٹلی انشاءاللہ. میرے تو پلان، میں تو کہتا ہوں کہ بات بڑی انسان نہ کرے، لیکن آئی ہیو مینی مور پلانس، اور انشاءاللہ یو ول سی کہ 5 سال بعد آپ کہیں اور دیکھیں گے کہ وہیں پہ ہم لوگ اس چیز کو موٹیویشن کو بڑھا. اچھا علی بھائی، جیسے دیکھیں آپ کو معلوم ہے کہ اندرون سندھ کی خاص جو نوجوان نسل ہے وہ پولیٹکس کا کافی زیادہ شکار ہو چکی ہے. جی بالکل. ٹھیک ہے، کہ مطلب کافی ساری ہماری تنظیمیں ہیں جو یہاں پہ کام کرتی ہیں،
हमारी नौजवान नस्ल उनमें ज़्यादा इन्वॉल्व हो चुकी है, तो उस हवाले से नौजवान नस्ल का करियर जो है वो ऑलमोस्ट तबाह हो जाता है, हाँ आप जैसे कि जानते हैं, ठीक है। तो इन सब चीज़ों से निकालने के लिए, मतलब इन चीज़ों को ऑन ट्रैक लेके आने के लिए आपने कोई प्लान्स रखे हैं अपने? कोई चीज़ें? एग्जैक्टली मैं एक बात कहता हूँ कि आप देखें आजकल दिस इज़ द वर्ल्ड ऑफ द सोशल मीडिया। Yes. बच्चे ज़्यादातर या फिर नौजवान ज़्यादातर सोशल मीडिया पे अपना टाइम गुजारते दे हैं। रहे हैं। हमारे पास मैं एक अपने नौजवानों को और सबको ये कह रहा होता हूँ कि बच्चा या फिर नौजवान जब रात को सो रहा होता है तो वो कहता है कि लास्ट जो हमारा व्हाट्सएप का मैसेज है वो भी मैं मिस ना करूँ, और वो अपने तकिए के नीचे फ़ोन लगा के सो रहा होता है कि जैसे ही वाइब्रेशन होगी तो मैं इसको भी मैसेज को पढ़ के फिर सोऊंगा। बिल्कुल। तो हमारे पास, मैं एक बात सजेस्ट करता हूँ, एक फार्मूला है मेरे पास। वो फार्मूला ये है कि आप सोने से आधा घंटा पहले अपने फ़ोन से दूर हो जाएं। आप क्या करें, 5 मिनट के लिए 3 मिनट के लिए कोई स्टोरी जो आप जिस चीज़ में आप इंटरेस्ट रखते हैं, जिस बुक में, वो बुक लें और उससे पढ़ना शुरू करें। इस तरह से क्या होगा कि आपका एक इंटरेस्ट डेवलप होगा। आप क्या करेंगे, आप किसी जब नॉलेज से या किसी आप तालीम से आशना होंगे तो आपके अंदर एक तब्दीली आएगी ऑटोमेटिकली। वो तब्दीली आपको पढ़ने, लिखने, नॉलेज गेन करने के लिए एक इंटरेस्ट पैदा करेगी। तो आई होप जो नौजवान जो अभी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व हैं, पॉलिटिक्स इज़ नॉट अ बैड, मैं कहता हूँ, लेकिन थिंग इज़ दैट कि आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी इस वक्त है आप उसे पहले कंप्लीट करें। दीज आर द सेकेंडरी थिंग्स। तो यू कैन बी अ गुड पॉलिटिशियन, लेकिन उसकी एक एज आएगी। हाँ, मैं तो बिल्कुल अली भाई, मेरा यही सवाल है कि देखें आगे जाके हमारी जो मेहमान नस्ल है वो तो यही है जो कि आगे Exactly. फॉलो अप करेगी और आगे Exactly. लीडर्स बनेंगे और Exactly. पॉलिटिकल पार्टीज बनेंगी। लेकिन अभी से इनकी ग्रोइंग एजेस में इनको पॉलिटिकल पार्टीज में इन्वॉल्वमेंट मैं बेहतर है। एक माफ़ कीजिएगा, मैं आपको आपकी बात भी काट रहा हूँ, एक आपको बात बताने जा रहा हूँ। देयर आर सो मैनी कंट्रीज जहाँ पे आप देखेंगे देयर इज़ अ 2 पार्टी सिस्टम। हमारा एक वाहिद मुल्क है, जितनी पॉलिटिकल पार्टीज हैं इतने हाँ, लीडर नहीं है लीडर आपको। नहीं है। हालांकि आप बाहर यूएस में चले जाओ, जितने लीडर हैं उतनी पॉलिटिकल पार्टीज नहीं है। 2 पार्टीज हैं। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में रिसेंटली इलेक्शंस हुए, जो बाइडेन साहब जीत गए, तो आपने देखा होगा कि क्या वहाँ पे ऐसा हुआ है कभी कि बराक हुसैन ओबामा साहब खड़े हो जाएं और कहेंगे भाई जो पहले वाली हुकूमत थी वो सही नहीं थी, ये थी वो थी, अब मुझे दोबारा आने की एक जो मौका दिया जाए। तो वहाँ पे जो चला गया वो let go कहता है हो कि गया भाई इट्स नॉट माई बिजनेस। वो कहता है कि रास्ता क्लियर करो, नया बंदा आए, देखें क्या करेगा वो। तो ये एक मेरी सजेशन है कि आप अपने वक्त का इंतज़ार करें, और आपका जो वक्त है अभी सेल्फ इन्वेस्टमेंट का वक्त है। नौजवान अपने ऊपर इन्वेस्ट करे, वो नॉलेज के साथ, सेल्फ डिटर्मिनेशन के साथ, और एक अपनी सेल्फ एफिकेसी को माइंड में रख के वो आगे अपना रास्ता। अच्छा अली भाई, मेरा एक सवाल आपसे ये है कि आपका, मैं पर्सनल थोड़ा सा हो रहा हूँ माजरत के साथ, तो आपका किसी पॉलिटिकल पार्टी से भी है ताल्लुक? देखें दिस इज़ ये एक तो पर्सनल सवाल है आपने जो पूछ लिया है। बेसिकली मुझे जो अच्छा लगता है मैं उसकी अच्छी बातें अडॉप्ट कर रहा होता हूँ। अच्छा, मतलब तो आप बिला तफरीक आप सब चीज़ें तो जो अच्छा लगता है उसकी अच्छी बातें अडॉप्ट करते हैं बेसिकली। तो ये इंसान को रेशनल होना चाहिए, जो अच्छी हकीकत बात है, करे, रेशनल होना जो पॉलिटिकल पार्टी अच्छी बात करती है मैं उसको फेवर करता हूँ। इस टाइम आपकी नज़र में, क्योंकि देखें आप यूथ की मोटिवेटर हैं बेसिकली, और यूथ जो है पाकिस्तान का मेहमान है, और यूथ पाकिस्तान का आने वाला फ्यूचर है। तो अभी आप किसी ऐसी पार्टी को देख रहे हैं कि जो पाकिस्तान के लिए दूसरी पार्टियों के एज़ कम्पेयर टू बेहतर काम कर सकती है या बेहतर काम कर रही है? देखें दिस कैन बी अ प्योर पॉलिटिकल क्वेश्चन। ये तो एक पॉलिटिकल डिबेट हो जाएगी। अगर हम इसको एजुकेशनल वे में अगर बात करें तो जो पॉलिटिकल पार्टीज़ आप प्रीवियसली हिस्ट्री उठा के देखें जिसने बहुत अच्छे काम किए। नहीं, माजरत के साथ मैं आपसे ये एजुकेशनल सवाल ही कर रहा हूँ, क्योंकि जी। आपका ताल्लुक एजुकेशन से और मैं वही कह पॉलिटिकल रहा हूँ मैं वही कह रहा हूँ कि आप पीछे चले जाएं, जिस पॉलिटिकल पार्टी ने पाकिस्तान के लिए अच्छा काम किया हो वो पॉलिटिकल पार्टी पाकिस्तान के लिए बेस्ट है। आप देखें किसने रोड्स बनवाए, आप देखें किसने पाकिस्तान को एटॉमिक जो कंट्री बनाया, आप देखें पाकिस्तान के लिए किसने स्टील मिल बनवाई। तो मेरी नज़र में आई थिंक देयर आर सो मैनी पार्टीज़, लेकिन मुझे जो लगता है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो और उसकी जो पार्टी थी, दैट्स द होप फॉर द कंट्री। वो एक उम्मीद है और प्रीवियसली एक उम्मीद रही है। नो डाउट कि इंसान से गलतियां होती हैं, नो वन इज़ परफेक्ट, बट लेकिन इन दिस सिचुएशन, करंट सिचुएशन, आई होप। अच्छा अली भाई, जैसे हम हो गए या दीगर लोग हो गए, वो लोग ऑन ग्राउंड रह के बात नहीं करते हैं, ठीक है? हमें नहीं पता कि ऑन ग्राउंड खैरपुर शहर के क्या मसाइल हैं, ऑन ग्राउंड खैरपुर शहर के जवानों के क्या मसले मसाइल हैं।
تو آپ آن گراؤنڈ ماشاء اللہ کام بھی کر رہے ہیں اور آپ کی ایک بہت اچھی اسٹرانگ گرپ ہے ان کے اوپر کہ مطلب آپ کی فالوورشپ ہے یہاں پہ خیرپور کے اندر. تو آپ نوجوان نسل کو اس ٹائم پر خیرپور کی نوجوان نسل کو اور اوور آل پاکستان کی نوجوان نسل کو کس سمت پر دیکھ رہے ہیں اور ان کو کس سمت پر ہونا چاہیے؟ میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے پاکستان کی نوجوان نسل کے لیے فقط ایک میسج ہے کہ لکیر کے فقیر نہ بنو. جو پڑوسی کام کر رہا ہے آپ بھی وہ کام کر رہے ہو, جو آپ کا فیوریٹ بندہ وہ کام کر رہا ہے آپ بھی وہی کام کر رہے ہو. تو آپ دیکھو کہ واٹ کائنڈ آف پوٹینشیل یو ہیو. خدا نے جس طرح سے آپ کی فنگر میں جو آپ کی لکیریں ڈفرنٹ بنا رکھی ہیں پوری دنیا میں سے, جس طرح سے آپ کی آنکھ میں اللہ نے ڈفرنٹ جو ہے آئی ریڈنگ بنایا ہوا ہے, وہ کسی سے میچ نہیں کرتا. اسی طرح سے خدا نے آپ کے اندر ایک کریکٹرسٹک بنائے ہوئے ہیں جو کسی کے ساتھ میچ نہیں کرتے. تبھی تو آپ حسنین شاہ ہو, تبھی تو میں علی رضا ہوں. تبھی اللہ نے ہر ایک کو الگ کریکٹرسٹکس کے ساتھ پیدا کیا ہے. فقط پہچاننا ہے. نوجوان نسل کو چاہیے کہ وہ خود کو پہچانے کہ میرے اندر کون سی کوالٹیز ہیں اور میں کیا کر سکتا ہوں. ہمارے پاس اگر ایک کوئی اچھا انٹرپرینیورشپ بن سکتا ہے, اگر کوئی اچھا بزنس کر سکتا ہے تو ہی شوڈ گو تھرو دا بزنس فیلڈ. اگر کوئی اچھا جاب کر سکتا ہے تو اسے چاہیے. ہمارے پاس میں نے اکثر نوجوانوں کو دیکھا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں, وہ جو جس کو جاب نہیں ملتی وہ کہتا ہے کہ چلو بھائی سی ایس ایس کو ٹرائی کر لیتے ہیں. تو از دیٹ اے گڈ تھنگ کہ جاب نہیں ملی پھر آپ جا کے سی ایس ایس کی تیاری کرتے ہو. تو یہ چیزیں ہیں کہ آپ جس فیلڈ میں جاؤ آپ اپنے اندر کی کوالٹیز کو پرکھو, پھر آپ محنت کرو. اور خدا کہتا ہے کہ لیس الانسان الا ما سعی. جو انسان جس چیز کے لیے محنت کرتا ہے اللہ وہی دیتا ہے. اچھا, میں اپنے ویورز کو خاص طور پہ بتاتا چلوں کہ علی رضا لاشاری پروفیسر صاحب کے ان سے ہٹ کے بھی ان کا ایک پروفیشن ہے جو کہ پاکستان کے اندر بہت لوگوں کا ڈریم ہوتا ہے کہ میں اس لائن میں جاؤں. تو علی رضا بھائی نے جو ہے ہمارے ماشاءاللہ سے وہ ایڈوکیٹ بھی ہیں بائی پروفیشن. اب ہمارا ان سے سوال یہ ہے کہ انہوں نے ایڈوکیٹ اور ان سارے کورٹ والے سسٹمز کو چھوڑ کر پروفیسر اور ٹیچنگ کو اپنے اوپر کیوں رکھا؟ بڑا ہی اچھا سوال پوچھا ہے آپ نے. دیکھیں لیگل پروفیشن ایک بہت اچھا پروفیشن, بہترین. علی بھائی وہ ڈریم ہے لوگوں کا کہ میں مطلب ایڈوکیٹ بن سکوں, لاء کر پڑھ سکوں. میں نے جب اپنی لاء کی ڈگری کمپلیٹ کی تو اس کے بعد میرے جو پرٹیکولرلی میرے دادا کا جو خیال تھا کہ وہ کہتے ہیں کہ دیکھیں آپ جب پلیڈنگ کرتے ہیں کورٹ میں تو ظاہر سی بات ہے کسی کو ریلیف ملے گا, کوئی ناراض ہو کے کورٹ سے نکلتا ہے. وہ نہیں چاہتے کہ آپ کسی کی بد دعا لے, وہ نہیں چاہ رہے تھے کہ آپ کسی کے جسٹس میں ڈیلے ہو رہی ہے. وہ چاہ رہے تھے کہ آپ ایسے پروفیشن کو چوز کریں جس میں جو ہے آپ کے اوپر کوئی سوالات نہ اٹھیں. تو پھر ایک اور بات بھی تھی کہ میرا ڈریم تھا کہ ٹو ٹیچ. میں نے علی بھائی ریسنٹلی ابھی ہمیں معلوم ہوا ہے کہ ابھی کووڈ کے جیسے ٹائم چل رہا تھا تو کووڈ کے دنوں میں آپ کو ایک بہت بہترین اعزاز سے نوازا گیا ہے. وہ آپ کو انٹرنیشنلی سرٹیفائڈ موٹیویشنل اسپیکر بنا دیا گیا ہے. تو یہ جو نامنیز ہیں یہ کون سی کنٹریز سے ہیں آپ کی؟ الحمدللہ بیسیکلی یہ تقریباً 20-25 کنٹریز تھے جن میں سے یہ نامینیشنز لی گئی ہیں. نامینیشنز لینے کے بعد پھر ہمارا ایک آن لائن سیشنز ہوئے تھے. جن سیشنز میں سے 4 یا 5 سیشنز کروانے کے بعد پھر ان میں سے الحمدللہ میری بھی سلیکشن پاکستان میں سے ہوئی ہے. اچھا ماشاءاللہ. اور آپ کا بیسیکلی یو آر ریپرزینٹیٹنگ پاکستان. تو جو ازبکستان کی اکیڈمی ہے وہاں کی ایک یونیورسٹی ہے اس کے انڈر میں وہ کام کر رہی ہوتی ہے. وہ انہوں نے ہمیں سرٹیفائی کیا ہے اور انہوں نے سرٹیفکیٹس اور وہ ساری جو ان کی فارمیلٹیز ہیں وہ بھیج دی ہیں ہمیں. اور الحمدللہ رائٹ ناؤ آپ کا بھائی جو ہے انٹرنیشنلی سرٹیفائڈ موٹیویشنل اسپیکر بن گیا ہے ماشاءاللہ. تو انشاءاللہ اب میری ایک اور خوشی کی بات ہے اور یہ ہے کہ کینیا کی ایک اسکول آف لیڈرشپ ہے, وہاں سے بھی مجھے جو ہے نامینیٹ کیا گیا ہے وہاں پہ ایز اے گیسٹ اسپیکر. جو آن لائن گیسٹ اسپیکر لیتے ہیں مختلف کنٹریز میں, آن لائن سیشنز جو ہوتے ہیں ہاں ان کے سارے, تو ان میں بھی الحمدللہ. علی بھائی ویورز کو ہمارے بتائیں کہ اس سے پہلے پاکستان میں یہ اعزاز کسی کو حاصل ہوا ہے؟ نہیں, الحمدللہ آئی ایم دا فرسٹ ون ہو گاٹ دس اپرچونیٹی. اور مجھے ہی سب سے پہلے یہ پاکستان میں یہ اعزاز. اچھا, یو آر دا فرسٹ ون ان پاکستان جس کو ایک موٹیویشنل اسپیکر
ایک انٹرنیشنلی سرٹیفائڈ موٹیویشنل اسپیکر کے اعزاز سے نوازا گیا. اچھا علی بھائی، ہم نے آپ کا بہت وقت لیا، بس میں آپ سے آخر میں سوال کرتا چلوں کہ کراچی کی عوام بھی آپ جیسے موٹیویشن اسپیکر کی تلاش میں ہے، تو آپ کراچی والے اسٹوڈنٹس کو ایسے مستفید کیوں نہیں کرتے اپنی ان چیزوں سے؟ میں انشاءاللہ کراچی آؤں گا، اور کراچی مجھے ایک دو کالز آئی ہیں کراچی میں سے، لیکن یہاں پہ کچھ بزی اسکیجولس اس طرح سے ہوتے ہیں کہ میری یونیورسٹی بھی ہے، تو الحمدللہ میں دیکھوں گا، وقت نکالوں گا، اور اب جیسے کہیں سے مجھے کوئی کال آتی ہے یا پھر کوئی، تو میں انشاءاللہ اس کے لیے ٹائم نکالوں گا. اچھا اس علی وقت بھائی، کیونکہ ہماری ایک کاؤنسل ہے، بیسکلی اسٹوڈنٹس کی کاؤنسل ہے، آل کراچی اسٹوڈنٹ کاؤنسل نام ہے ان کا. اچھا تو میں ان سب کی جانب سے، جو ان کے ویورز دیکھ رہے ہیں، میں ان سب کی جانب سے بھی میں آپ کو کارڈلی انوائٹ کرتا ہوں کہ پلیز آپ کراچی آئیں تھینک اور یو اسٹوڈنٹس کو اپنے موٹیویشن سے، اپنی پوٹینشیل سے ان کو بھی موٹیویٹ کریں، ان کو بھی تھینک مستفید یو. کریں. سب سے پہلے تو بہت شکریہ، ہم سندھی میں اور اس طرح یہاں کے بہت شکریہ، اور میں انشاءاللہ حاضر ہوں گا، اور اللہ نے جو عقل، جو نالج دی ہے، ان میں سے آپ کے جو دوست ہیں اور جو آپ کی کونسل ہے، اس کے توسل سے کراچی میں جہاں تک ہو سکے گا ہم اس چیز کو اسپریڈ کریں گے، اور انشاءاللہ تھینک یو سو مچ علی بھائی کہ آپ نے، میں اپنے اتنی مصروفیت میں سے آپ نے ہمیں اتنی ٹائم نکالا اور ہمارے ویورز کو آپ نے ایک بہت اچھا لیکچر دیا. تھینک یو سو مچ علی بھائی. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. اللہ آپ کو خوش رکھے گا.